أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صدر محضر رحالين جلسة میرا موضوع ہے سخن ہندوستان میں مسلمانوں کے حالات ہیں موضوع طویل اور دل خراش ہے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ میں اپنی بات ہندوستان میں مسلمانوں کی عظمت رفتہ سے شروع کروں یا سن 1857 کی ناکام بغاوت سے آغاز کروں ایک طرف ہندوستانی مسلمانوں کا تابناک و شاندار ماضی ہے تو دوسری طرف تاریخ و المناک حال کرتے روزہ مستقبل ہے برادران ملت جو تو مسلمانوں کی تاریخ مشکلات و مسائل ابتلاء و آزمائش کی داستانوں سے لبریز ہے مسلمانوں کے خلاف ہر دور ہر زمانے میں مخالفت و معاندت کی آدھیاں چلیں نفرت و عداوت کے طوفان آئے فتنہ و فساد کا سیلاب آیا مگر اس حق پرست جانباز قوم ان سب کا رخ ہمیشہ دشمن کی طرف لوٹ دی آج بھی عالمی پیمانے پر مسلمانوں کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں اسلام کے خلاف تحریکیں چل رہی ہیں مسلمانوں کو ہر ملک ہر دیش ہر علاقے میں ظلم و ستم کا نشانہ بنایا جا رہا ہے برادران اسلام مگر جو شدت ہندوستان میں نظر آتی ہے وہ کہیں اور نظر نہیں آتی یہاں مسلمانوں کے خلاف نفرت و عداوت ظلم و ستم مصائب و آلام کا سلسلہ آزادی کے بعد سے جاری ہے جن مسلمانوں نے تحریک آزادی میں اپنے لہو سے مادر وطن کی پیاس بجھائی جیل کی تاریخ کوٹھیوں اور پھانسی کے تختوں پر آزادی کا نعرہ بلند کیا جن مسلمانوں نے اپنی سات و تازہ تاریخ میں ہندوستان کو دولت و ثروت سے مالا مال کر دیا تھا اس کو سونے کی چڑیا بنا دیا تھا جن مسلمانوں نے ہندوستان میں اتحاد و اتفاق کا چمن لگایا تھا ہندو مسلم ایکتا کا چراغ روشن کیا تھا انہیں کو آج غدار کہا جاتا ہے دیش کا دشمن کہا جاتا ہے ان کو فسادات کی آگ میں جھونکا جاتا ہے ان کو ملک بدر کرنے کے لیے طرح طرح کی تدبیریں کی جاتی ہیں جب وقت پڑا تھا گلشن پر مجھ سے ہی نہ ان کا دان لیا جب وقت پڑا تھا گلشن پر مجھ سے ہی لہو کا دان لیا اور میرے ہی لہو کے چھینٹوں سے ہولی بھی منائی لوگوں نے برادران ملت یہ مٹھی بھر سے کپاس اور بند نظر افراد مسلمانوں سے وفاداری کا ثبوت مانگتے ہیں یہ بابر کو غصب کہتے ہیں یہ اکبر کو غصب کہتے ہیں یہ اورنگزیب کو لٹیرا کہتے ہیں یہ مسلمانوں کو بدیشی کہتے ہیں تو ان سے پوچھئے کہ تم جو لگاٹی مانگتے ہو پتوں پر کھاتے تھے عورتوں کو زندہ جلاتے تھے ننگے بغل رہتے تھے تم کو جینے کا سلیقہ کس نے سکھایا رہنے کا ڈھنگ کس نے بتایا کھانے کا طور طریقہ کس نے سجھایا ہمارے ہی ٹکڑوں پر پلتے ہو اور ہمیں ہی آ کے دکھاتے ہو کبھی تم نے ایک قطرہ خون بھی وطن کے لیے بہایا ہے آج تم کو مندر کی فکر ہے اور مسجد سے نفرت ہے یہی مسجدیں ہیں جن کی بدولت تاریخ نے تم کو جانا ہے یہی مسجدیں ہیں جن کی بدولت تاریخ نے تم کو پہچانا ہے یہی مسلمان ہیں جن کی وجہ سے تم مشہور ہوئے یہی مسلمان ہیں جن کی وجہ سے آج تم ہندوستان پر راج کر رہے ہو تم ہندوستان کے دوست کب سے بن گئے تم تو گاندھی کے قاتل ہو جمہوریت کے قاتل ہو اتحاد اور اتفاق کے اس گھر میں آگ لگانے والے مسلمانوں یہ مٹھی بھر فرقہ پرست تمہارے دین کو ختم کرنے کی باتیں کرتے ہیں تم کو پاکستان بھیجنے کی باتیں کرتے ہیں کہ ذرا ان کو بتا دو کہ یہاں کے ذرے ذرے پر ہماری پیشانیوں کے نشان ہیں یہاں کے چپے چپے پر ہماری تختوں کی چھاپ ہے یہ گنگا جمنا ہماری پاکیزگی کے گواہ ہے ہماری اڑی ہستی چاپازی کے گواہ ہے یہ دیش ہمارا ہے یہ ملک ہمارا ہے ہماری رگوں میں اسی کا خون ہے یہی کی سرزمین سے ہم اٹھتے ہیں اور یہی کی سرزمین پہ ہم کا دفن ہوگا برادران
बादशाह कुछ हिंदुस्तान में मुसलमानों के खिलाफ हो रहा है, इनके खिलाफ कुछ जो आंधियां चल रही है, नफरतों